ذکر نبی سے آتے ہیں موسم نئے نئے، ذکر نبی سے آتے ہیں موسم نئے نئے، موسم نئے نئے، ذکر نبی سے آتے ہیں موسم نئے نئے، ذکر نبی سے آتے ہیں موسم نئے نئے، رحمت کے پھول کھلتے ہیں پے ہم نئے نئے، رحمت کے پھول کھلتے ہیں پے ہم نئے نئے۔ اب یہاں سے کربلا کا شیر ملاحظہ کر لیں، پے ہم نئے جو ہم سے مل کے روئے گا جنت میں جائے گا، جو ہم سے مل کے روئے گا جنت میں جائے گا، جو ہم سے مل کے روئے گا، جو ہم سے مل کے روئے گا جنت میں جائے گا، لوٹے ہیں کربلا سے ابھی ہم نئے نئے، لوٹے ہیں کربلا سے ابھی ہم نئے نئے، لوٹے ہیں کربلا سے ابھی ہم نئے نئے۔ تکبیر، نعرہ رسالت، خانقاہ عالیہ شہبازیہ، حضور صاحب سجادہ۔ جو ہم سے مل کے روئے گا جنت میں جائے گا، جو ہم سے مل کے روئے گا جنت میں جائے گا، جو ہم سے مل کے روئے گا جنت میں جائے گا، جو ہم سے مل کے روئے گا جنت میں جائے گا، لوٹے ہیں کربلا سے ابھی ہم نئے نئے، لوٹے ہیں کربلا سے ابھی ہم نئے نئے۔ میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ اتنی بڑی شخصیت علامہ اشتیاق عالم بھاگلپوری صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ہے کہ نہ جانے کتنے شاعر اور خطیب اپنا آئیڈیل مانتے، ان کے کلام کے بعد مجھے محنت کرنا پڑ رہی ہے۔ بہرحال یہ اس بارگاہ کا فیض ہے، بہت اچھا کلام پڑھا انہوں نے، میں شعر پہنچاتا ہوں، سماعت کر لیں۔ ابھی ہم نئے نئے ایک مسلک حسین کے سائے میں آئیے، ایک مسلک حسین کے سائے میں آئیے، ایک مسلک حسین کے سائے میں آئیے، ایک مسلک حسین کے ایک مسلک حسین کے سائے میں آئیے، مینار اختلاف ہے پرچم نئے نئے، مینار اختلاف ہے پرچم نئے نئے، مینار اختلاف ہے پرچم نئے نئے۔ اور جتنے بھی دنیا میں مسلک ہیں وہ اسی شاعر ہیں، پرچم نئے نئے۔ اور ایک بہت بڑا شعر سماعت کر لیں، خاک در علی میں ہے ہر درد کی شفا، خاک در علی میں ہے ہر درد کی شفا، خاک در علی میں ہے ہر درد کی شفا، خاک در علی میں ہے ہر درد کی شفا، ہم کیوں لگائیں زخموں پہ مرہم نئے نئے، ہم کیوں زخموں پہ مرہم نئے نئے، ہم کیوں لگائیں زخموں پہ مرہم
بڑے بڑے بہت لطف لے رہے ہیں آپ حضرات، اس کا بعد میں بھی آپ کو مزہ آئے گا جب غور فکر کریں گے اشعار پہ. حلیم بھائی تشریف رکھتے ہیں، بہترین شاعر اور بہترین ناظم ہیں. میں ان کی موجودگی میں بڑے محبت کے ساتھ، ان کی محبتیں ہیں، میں پڑھ رہا ہوں، اچھا محسوس کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں. ہم کیوں لگائے زخموں پہ مرہم نئے نئے، ہم کیوں لگائے، یاد غم حسین نے مرنے نہیں دیا، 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 یاد غم حسین نے مرنے نہیں دیا. دنیا تو روز دیتی رہی غم نئے نئے، دنیا تو روز دیتی رہی غم نئے نئے، غم نئے نئے. آئیے اب ایک بہت خوبصورت نعت کا مطلب پہنچاتا ہوں. فرمائشیں وقت کی تو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے وقت کا؟ ہاں ہاں ٹھیک ہے، جی جی. دو تین شعر فرمائش کے پہلے پڑھ دوں، کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ شکوا کریں. سلطانوں کے سلطان ہے شہباز محمد، سلطانوں کے سلطانوں کے سلطان ہے شہباز محمد، ایسے تیرے مستان ہے شہباز محمد، ایسے تیرے مستان ہے. جی جی اب ایک شعر اور سن لیں. اس شہر کی عظمت نہ گھٹی ہے نہ گھٹے گی، اس شہر کی عظمت اس شہر کی عظمت نہ اس شہر کی عظمت نہ گھٹی ہے نہ گھٹے گی، اس شہر کی پہچان ہے شہباز محمد، کی پہچان. اس شہر کی عظمت نہ گھٹی ہے نہ گھٹے گی، اس شہر یہ آپ کی دکانوں میں ٹکڑا میں ٹکڑا بنا کر کے لگانا، اس شہر کی عظمت نہ گھٹی ہے نہ گھٹے گی، اس شہر کی عظمت نہ گھٹی ہے نہ گھٹے گی،
اس شہر کی پہچان ہے شہباز محمد، اس شہر کی پہچان ہے۔ وقت بہت تنگ ہے، علیم بھائی کھڑے بھی ہو۔